हुदैबिया पेपर मिल में अपील जो है क्यों फाइल नहीं की गई? कतरियों ने अपार्टमेंट खरीदे, रह हसन साहब और हुसैन साहब रहे थे, आज आके दोबारा से वो नए पकोड़े आपको पुराने कागजों में बेचने की कोशिश कर रहे हैं। अगर अपार्टमेंट्स इनके नहीं थे तो $8 मिलियन क्यों पे किए? हमने एहतसाब के लिए पेश होना है इंशाअल्लाह ताला सुरखरू होना है, और इनको हमने पकड़ पकड़ के लाना है और अवाम के सामने इनको असल चेहरा इनका बेनकाब करना है। इन्होंने अब तस्लीम किया है कि नीलसन और नेस्कॉल इनकी कंपनीज हैं। अपनी 3 नस्लों का जवाब, कारोबार का हिसाब आज सुप्रीम कोर्ट में दे रहे हैं। 12 मिलियन दिरहम का 1980 में नफा हो जाता है। इमरान खान साहब बड़ा दिल करें, कहें कि मैंने प्रिविलेज मांगी है इलेक्शन कमीशन से। जब सबूत मांगो वो कतरी आ गया जी। आपने इल्जाम लगाया मनी लॉन्ड्रिंग का, एक कागज आप नहीं दे सके। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, जिन मुआशरों में, जिन सोसाइटीज़ में जमहूरियत सींची जाती है वहाँ एहतसाब 2 किस्म का होता है, एक तो जमहूरी और दूसरा अदालती। अब रियासत पाकिस्तान के हाकिम वक्त इस दोहरे एहतसाब की जद में है। कल ऐवान में अपोजिशन बेंचों के 8 मेंबरान ने पनामा केस में वज़ीर आज़म की हैसियत पर सवाल उठाए। गो कि इस्तेकाक छीना झपटी के नतीजे में मिला, बट हाउएवर जमहूरी एहतसाब की लाज रखी गई एंड वी आर हैप्पी अबाउट दैट। लेकिन अदालत का एहतसाब यानी कि दूसरी किस्म, वो मुल्क की सबसे बड़ी अदालत दिल जमी से रोज़ाना सुन रही है। सुप्रीम कोर्ट में सुने जाने वाला पनामा केस किसी सस्पेंस या थ्रिलर पिक्चर से कम नहीं है, जहां हर रोज़ बयान बदलते हैं, वकील बदलते हैं, जायदादों की खरीदो फरोख्त की इधर से उधर होती हैं तो मलकियत तक बदल जाती है। और थ्रिल ये है कि वकला जज साहिबान को, जिन्हें आइन की किताब हर्फ ब हर्फ असबर है, आइन की शिकों के हवाले देकर इख्तियार की हद बताते हैं। कल हसन हुसैन के वकील ने अपने दलाइल में फाजिल जज साहिबान से कहा कि सुप्रीम कोर्ट मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से तहकीकात नहीं कर सकती। हालांकि ये सीनियर वकील जब इब्ने शरीफ की वकालत के लिए नहीं चुने गए थे तो तब सलमान अकरम राजा साहब की तशरीह के मुताबिक अदालत 184 और 187 के तहत लामहदूद इख्तियार रखती थी और 184(3) में क्रॉस एग्जामिन भी कर सकती थी, वरना वक़्त नहीं थी अपेरेंटली कतरी लेटर की। लेकिन आज कह रहे हैं एविडेंस रिकॉर्ड नहीं हो सकता, क्रॉस एग्जामिन भी नहीं कर सकती 184(3) के तहत। हाउएवर अब हुकूमत वक्त का दावा ये है कि हमने बैरून मुल्क जायदादों से मुतल्लिक एक सबूत, गवाह, रसीदें और दस्तावेज अदालत को फराहम कर दी हैं। सबूत 2 खत, गवाह, एक कतरी शहजादा और मनी ट्रेल नकदी यानी कि कैश में ली गई रकम है। सलमान अकरम राजा ने अपने ठोस दलाइल में कहा कि मैं बहुत छोटा था, मेरे दादा ने कतरी को कितने पैसे दिए, कब दिए, मुझे इल्म नहीं। मुझसे फाजिल अदालत अगर पूछे नीलसन और नेस्कॉल की मलकियत किसकी है तो हाँ, वो मेरी है। अगर हाइड पार्क के सामने पार्क लेन में 4 फ्लैट्स का मालिक पूछा जाए कौन है तो हाँ, वो मैं हूँ। यानी कि हुसैन नवाज फाजिल वकील के मौक्कल हैं। और ये बने कैसे? ये भारे सबूत पास द पार्सल गेम तो आपने बचपन में खेली होगी, इसी गेम की जद में है। मियाँ साहब के वकील मखदूम अली ख़ान के कुछ लोग कहते हैं पर जले तो बारे सबूत मरियम बीबी के वकील की तरफ उछाल दिया गया। वहाँ भी मनी ट्रेल के गरम आलू ने हाथों का सेक बढ़ाया तो ये गठरी उछलकर सलमान अकरम राजा के सर हो गई। और राजा साहब आज बोलते हैं, कल भी कहते हैं कि मैं 45 सालों का हिसाब कहाँ से लाऊं। ये दिलचस्प मरहला अभी जारी ही था कि नैब ने अदालत में इसहाक डार की माफ़ी और इतराफ़ी बयान से मुतल्लिक तमाम रिकॉर्ड मुहैया किया तो एक बहस छिड़ गई कि जिसे वजीर ख़जाना साहब कल का निमटा हुआ केस समझकर कतरे सस्ते वकील हायर करके जान छुड़ा रहे थे बतौर अपने, वो किस के गले पड़ेगा ये कबल अज़ वक्त है, इट्स वी कांट से राइट नाउ। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि लाहौर मजिस्ट्रेट की अदालत में इसहाक डार साहब वल चन्नन दीन डार ने जो इतराफ़ी बयान दिया, बैक देन अदालत ने उन्हें इस बयान से पहले निस्फ घंटे की मोहलत दी, अपनी तसल्ली के लिए 15 मुख्तलिफ सवालात किए कि जिसका मतन ये था कि आप पर कोई जबर तो नहीं, आप होशो हवास में तो हैं, आपकी मर्जी तो शामिल है, और अगर आप अपने बयान से फिरे तो प्लीज़ अंडरस्टैंड यह आपके खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकता है। नाज़रीन, आपको इल्म है कि सवालात के कई मराहिल से गुजरने के बाद होश और हवास और बग़ैर किसी दबाव के ये बयान कलमबंद हुआ और जब माफ़ी मिली तो वकील ये बताने से आज अदालत को कासिर थे। माफ़ी के लिए सालिम बोर्ड बैठा था या फिर वाहिद अफसर? अदालत की 8 समातों में ये तो वाज़े हो गया बहरहाल कि जायदाद मलकियत किसकी है। मनी ट्रेल क्या? अदालत खतोखतबात के सिलसिले से तो मुतमईन नहीं हुई और अब सवाल ये है कि कतरी शेख शरीफ फैमिली पर इतने मेहरबान क्यों हैं? वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ की कई वजूहात हैं, रीजनिंग हैं। ये वजूहात जान ली जाएँ तो शायद पनामा मुकदमे की कई परतें जो हैं वो खुद ब खुद उठ जाएंगी। हमद बिन जासिम और शरीफ फैमिली का ताल्लुक़ कई हवालों से जोड़ा जा रहा है। मसलन
हम बिन जासिम एहतसाब कमीशन के चेयरमैन सैफुर रहमान का बॉस है। रेडको इंटरनेशनल एक कतरी ग्रुप है जिसका मालिक हम बिन जासिम और चेयरमैन शहजादा जासिम का बेटा है। अब इस ग्रुप का ज़ेली इदारा रेडको टेक्सटाइल सैफुर रहमान के मातहत है और ये सैफुर रहमान शरीफ फैमिली के दरीना 9 रत्नों में से एक हैं। रेडको की वेबसाइट पर मौजूद तस्वीर से कहानी के तमाम किरदार मज़ीद भी वाज़े हो जाते हैं, या रिलेशनशिप्स उनकी कितनी रिलेशनशिप्स गहरी हैं इसका भी अंदाज़ा होता है। इन तस्वीर में शहजादा हम बिन जासिम, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और सैफुर रहमान को इकट्ठा देखा जा सकता है। इसी तरह पोर्ट कासिम के मुख्तलिफ मनसूबे अलबरका कंपनी के हैं। इस कंपनी का मालिक भी कतरी शहजादा बताया जाता है। अलबरका कंपनी को इन मंसूबों का मिलना भी शरीफ फैमिली की नवाजिशात मानी जा रही हैं अकॉर्डिंग टू सम पार्लियामेंटेरियंस। नाज़रीन, ये इंकशाफात भी हो रहे हैं कि सीपेक के तहत 1320 मेगावाट का बड़ा कोल प्रोजेक्ट का मंसूबा भी कतर के हाथ में है। अब इस मंसूबे पर अलमरकाब कैपिटल और चीन की एक कंपनी काम कर रही है और यही कतरी कंपनी पोर्ट कासिम के 49% शेयर्स की हिस्सेदार भी है। मियाँ साहब का ये इकदाम भी इंतहाई ताजराना के कतर में खारजा अमूर के माहिर की बजाय एक बैंकर 22 साल तजर्बा रखने वाले एक बैंकर शहजाद अहमद को तैनात किया गया। शहजाद अहमद और उनके वालिद के शरीफ फैमिली से ताल्लुकात का अहवाल भी कई लोग सुनाते हैं। कतरी शेख और शरीफ फैमिली के ताल्लुकात को मज़ीद कुरेदें तो सीपेक मंसूबों में चीन और कतर की सरमायाकार कंपनियों की सरकारी ज़मानत के मुआहदात में सैफुर रहमान का नाम गवाह के तौर पर सामने आता है और इसके ऊपर बाकायदा स्टैंडिंग कमेटी में 2014 से बहस हो रही है। कतर का रॉयल ग्रुप चाइना पावर के साथ जॉइंट वेंचर कर रहा है और सैफुर रहमान कतर रॉयल ग्रुप के नुमाइंदे की हैसियत से दस्तखत कर रहे हैं। दीज आर ऑल बॉट अंडर डिस्कशन इन द स्टैंडिंग कमिटीज़ ऑफ द नेशनल असेंबली। नाज़रीन, इसी वाले से नई बनने वाली जो मोटरवेज़ में सैफुर रहमान का बिलवास्ता बिला वास्ता लिंक जो है उसके हवाले से भी खदशात का इजहार हो रहा है। इसी तरह नीलम जेलम शॉर्ट टर्म लाइन मंसूबा चीनी कंपनी को सौंपा गया मगर इस प्रोजेक्ट को कतरी रॉयल ग्रुप के हवाले कर दिया गया। मतलब ये इफ़ यू थिंक अबाउट इट कि जो शरीफ ख़ानदान कतरी रॉयल ग्रुप के माली मुफादात का मुहाफिज है या अकॉर्डिंग टू हिज ओन लेटर नंबर 2 एक पार्टनरशिप चल रही है मियाँ शरीफ के साथ उनके वालिद की, तो क्या मियाँ साहब के माली मामलात का तहफ़्फ़ुज़ ये फैमिली नहीं करेगी? जस्ट फूड फॉर थॉट। वी आर गोइंग टू गो ऑन अ वेरी शॉर्ट ब्रेक। वी आर गोइंग टू बी राइट बैक, सो ट्यून इन। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। मेरे साथ दानियाल अजीज़ साहब मौजूद हैं, मेंबर कौमी असेंबली हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। दूसरी सीट जो आप खाली देख रहे हैं इसके पीछे बेहतरीन एक किस्सा है। अगर मैं ये कहूँ कि दानियाल अजीज़ साहब बहुत से लोगों को डरा देते हैं, तहरीक इंसाफ को इंसाफियंस को डरा देते हैं, तो ये गलत ना होगा। दहशत है, अपेरेंटली कोई दहशत है आपकी? जी ऐसी बात कोई बैठना नहीं चाहता, डर जाता है। एक मिनट देखें, बात ये है जी कि अभी इनकी पूरी जमात, इनके सेक्रेटरी जनरल ने, इनके स्पोक्समैन ने, इनके चेयरमैन ने, ये हर जलसे में मेरे नाम लेके पुकारते हैं और इन्होंने कहा कि जी हम मुहिम चला रहे हैं कि दानियाल अजीज़ को वज़ीर बनाएं और इसमें कहते हैं कि हम नेशनल असेंबली और सेनेट में कॉल अटेंशन नोटिस पेश करेंगे, तरीके इस्तकाक पेश करेंगे कि जनाब ये बहुत मेहनत करता है, इस बेचारे को वज़ीर बनाएं। आप मुझे ये बात बताएं, अगर मेरी दहशत होती, It's like you're that fighter in the arena who nobody wants to challenge. आपके साथ कोई उतरना नहीं चाहता मैदान में। नहीं तो ये नहीं है, मैं इनको इनका असल चेहरा दिखाता हूँ। इनको ये मसला है कि जब ये मैं डॉक्यूमेंट्स के साथ, फैक्ट्स के साथ इनका असल चेहरा दिखाता हूँ तो फिर ये कहते हैं जी इनको वजीर बना दें, जी इनको बाहर भेज दें। मगर वो तो ज़ुबैर भी दिखा रहे हैं, तो उसमें वो तो ज़ुबैर भी दिखा रहे हैं, दीगर लोग भी दिखा रहे हैं, आपसे क्यों डर रहे हैं मुझे ये नहीं समझ आती। ये अब अल्लाह जानता है जी, मैं तो फैक्ट्स और हक़ाइक़ पे बात करता हूँ, जब भी मौका मिलता है इंशाल्लाह, और करते रहेंगे इंशाल्लाह। चलो, एक खिलाड़ी मैदान में लगता है उतरा है जी, बिल्कुल एक खिलाड़ी उतरा है, एक पहलवान उतरा है, बिल्कुल आते रहते हैं। अल्लाह खैर करे। चौहान साहब माइक लगा रहे हैं, तहरीक इंसाफ का शुक्रिया अदा करती हूँ, भेज दिया अपना नुमाइंदा, ज़रूरी था। एक पिटिशनर है, एक रिस्पोंडेंट है, दोनों बहुत ज़रूरी हैं इस केस के अंदर। एक वर्जन लेना हमारे लिए सही नहीं होता कि ये ना लगे कि कोई बायस शो किया जा रहा है। सो इट्स गुड कि दोनों इतराफ़ से जो है कानूनी के अलावा सियासी केस भी ये है। मगर आपका शुक्रिया अदा करूँ चौहान साहब, आप आ गए एट अ शॉर्ट नोटिस, सोच समझ के आए ना। हमारे पास बड़ा इधर एक दलेर आदमी बैठा है, बड़े कम लोग साथ बैठते हैं। एक आप हैं, एक फवाद चौधरी हैं जो हिम्मत करते हैं। बट एनीवे, थैंक यू, लेट्स गेट टू वर्क नाउ। फर्स्ट मैंने हाफिज सईद के हवाले से बात करनी है। दानियाल साहब, नई बात नहीं है हाफिज सईद पे यूएन सैंक्शंस, हेड मनी
US کی طرف سے انٹرنیشنل پریشر 2008 آنورڈز ممبئی اٹیکس کے بعد اٹس نو نیو اسٹوری. اب آ کے ڈونلڈ ٹرمپ کی سرکار آنے کے بعد ہی آپ نے ان کو ہاؤس اریسٹ میں کیوں ڈالا ہے, جبکہ ہمیشہ سے ہمارا موقف رہا ہے عدالتیں آزاد ہے پاکستان میں, عدالتیں خود نمٹیں گی اس کیس سے, وائی ناؤ؟ جی اس میں آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یونائٹڈ نیشنز کے سینکشنز ہیں اور اس میں جو انٹرنیشنل ٹیررسٹ لسٹ ہے اس کے اوپر ایک میعاد ہوتی ہے اور وہ نامزد کیا گیا, ان کو میعاد بھی مکمل ہونے کو جا رہی ہے. تو اس کا کوئی امریکہ کے ساتھ براہ راست تعلق نہیں ہے, یہ یونائٹڈ نیشنز کے حوالے سے. اور دوسرا آپ نے اچھی طرح آج سنا ہوگا کہ جو ISPR کے ڈائریکٹر جنرل ہیں انہوں نے بھی ایک مکمل موقف پیش کیا اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کے اداروں کا اور پاکستان کے اپنے مفاد میں جو فیصلے کیے گئے ہیں اور اس کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے. سو آئی تھنک کہ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے جو وار آن ٹیرر ضرب عضب ہے, اس میں وہ جو بحث تھی کہ گڈ اور بیڈ ٹیررس کے درمیان کوئی تفریق کرنی جو ہے وہ تقریباً مٹ گئی تھی. اور ایک بڑے عرصہ دراز سے بلکہ تقریباً 7 سال سے جو نارتھ وزیرستان میں آپریشن درکار تھا اس کو عمل درآمد کیا گیا. اور اس کے اچھا, کیونکہ آپ دو ٹوک بولتے ہیں تو آپ سے پوچھوں گی, کیا میرے دوست صحافی سرل کی سٹوری آج تصدیق نہیں ہو رہی, آج ویریفائی نہیں ہو رہی, آج ویلیڈیٹ نہیں ہو رہی؟ یہی بات سرل المیڈا کی ڈان لیکس کی سٹوری تھی جس کے اوپر آپ کو ایک وزیر بھی گھر بھیجنا پڑا, جان کے لالے پڑ گئے حکومت کے. از دس ناٹ ویلیڈیٹڈ ٹوڈے؟ اینڈ آئی وونٹ آسک مور, جسٹ سے یس اور نو. میرے خیال میں جی اگر آپ دیکھیں اس کی ایک تو انکوائری ہو رہی ہے تو یہ مناسب نہیں ہوگا کہ میں انکوائری کے نہیں نتیجے سے پہلے میں اگر آپ بات مکمل کرنے دیں. اس میں گٹس کی بات نہیں ہے, جہاں پر یہ تھوڑے بہت سینسٹیو معاملات ہوتے ہیں ہمیں بھی کیئرفل ہونا پڑتا ہے جی, میں آپ کو فرینکلی بتاؤں. لیکن یہ میں ضرور کہوں گا کہ یہ بات درست ہے کہ اس سٹوری میں اس حوالے سے اس ادارے کا نام بھی تھا جو یہ تنظیم ہے اور اس حوالے سے یہ اس سٹوری میں بات بھی تھی. لیکن جو اس سٹوری کے حوالے سے جو الزام لگایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ جو اس سٹوری کے اندر ایک تنازع پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی وہ مناسب نہیں تھا یا غلط تھا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی تضاد نہیں ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ ہم اپنے راستے پہ گامزن ہیں اور جو اقدامات لینے پڑیں گے جیسے کہ انہوں نے آج کہا بھی. اچھا, اور مجھے بیفور آئی گو آن ٹو مجھے بتائیے, آج DGISPR نے کہا کہ یہ پالیسی ڈیسیجن ہے. جسٹ ونڈرنگ, DGISPR کا منصب ہے پالیسی ڈیسیجن کو اناؤنس کرے, پریس کانفرنس کرے, یا یہ وزیر داخلہ کو چاہے رانا ثناء اللہ ہوتا یا چودھری نثار ہوتے ان کو پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی؟ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ پالیسی ڈیسیجن, انہوں نے کہا ہے کہ یہ انسٹیٹیوشنز quote unquote this is a policy decision that the state took. I am just wondering who is he to be announcing this. تو state defined ہے constitution میں, ٹھیک ہے جی. سو اس میں یہ ہے میرے خیال میں کہ اس سے پہلے چودھری نثار صاحب کا اپنا بھی بیان آیا تھا. پالیسی ڈیسیجن سر, یہ پالیسی کس کی تبدیل ہوئی ہے, سول یا ملٹری؟ اسی کی میں بات کر رہا ہوں. نہیں دیکھیں, پالیسی یہی تھی, اب کوشچن تھی ٹائمنگ کی اور اس کا جو مینجمنٹ ہے اس کے بعد کی. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا چونکہ یونائٹڈ نیشنز کے حوالے سے یہ بات سامنے آئی ہے تو اس کے اوپر عمل درآمد شروع کر دیا گیا. ہندوستان ٹائمز لکھتا ہے حافظ سعید کی ڈیٹینشن کچھ حاصل نہیں کرے گی, نواز شریف کو لانگ ٹرم سوچنا پڑے گا. یہ ڈیٹیلز میں بھی آپ کو دکھاؤں گی بھی, مگر چوہان صاحب آپ کا شکریہ. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ میں نے جیسے ان سے کہا کل کی بات نہیں ہے, 2008 آنورڈز یہ پریشرز ہیں, سینکشنز ہیں, ہیڈ منی ہے, یہ دباؤ کے تحت اس گورنمنٹ نے یہ ایکشن لیا ہے. بیکاز دیر از نتھنگ نیو. جو یہ جواز پیش کر رہے ہیں اس کے اوپر ٹائم لائن کوئی نہیں ہے, کچھ نیا نہیں ہوا. اگر ہوا ہے تو وہ صرف US اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ 11 جنوری کو جو ملے ہیں پاکستان ہائی کمشنر ٹو دی US, انہوں نے کہا کچھ کریں اس کے بارے میں ورنہ ہمیں کرنا پڑے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں مہر, بات یہ ہے کہ ساری دنیا جانتی ہے کہ نواز شریف صاحب کا مودی کے ساتھ پیار بھی ہے اور یار بھی ہے, دونوں آپس میں, ٹھیک ہے نا جی. اور آپ کی اطلاع کے لیے یہ بھی عرض ہے کہ اسی مودی کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے بہت سے ایسے اقدامات کیے ہیں کہ جو پاکستان کی عوام کو ابھی علم نہیں ہے. سیریسلی آپ کہہ رہے ہیں مودی کو خوش کرنے کے لیے؟ ہاں, مودی کو خوش کرنے کے لیے. سر میں سیریسلی کہہ رہا ہوں نا. اب آپ دیکھیں کہ اس وقت بھارتی فلموں کے اوپر انہوں نے پابندی ختم کر رہے ہیں, بھارتی فلموں کے اوپر پابندی ختم کر رہے ہیں. ممبئی اٹیکس کے بعد مطلوب تھا نا حافظ سے, وہ ہمارا سندھ کا پانی, انڈیا پریشر دے رہا ہے, یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل, امریکہ, ہیڈ منی. مودی ہمارا سندھ کا پانی جو ہے وہ بند کرنے کی دھمکی دے رہا ہے آج سے 2 دن پہلے. ہمارے جناب مودی کے یار جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ سر امریکہ نے بلا کے ہماری سفیر کو کہا ہے آپ پہ سینکشنز لگا دی جائیں گی, فائنینشیل ٹرانزیکشنز کے اوپر آپ کی نظر ثانی کی جائے گی. کے حوالے سے مہر آپ صرف اس کو ایک پرائے میں دیکھ رہے ہیں کہ مودی سے یاری ہے. بالکل, کیونکہ ان کو الیکشن جتوانے سے لے کے یہاں تک ابھی تک قائم رکھنے تک جو کردار مودی کا ہے, جو را کا ہے, جو انڈیا کا ہے, وہ شاید جو ہے وہ کسی اور ملک کا نہیں ہوگا. اور تبھی تو یہ سارا جو ہے وہ انڈیا کو پروموٹ کرنے کے لیے, انڈیا کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب سے جنرل راحیل شریف فارغ ہوئے سرحدوں سے جاؤ, آپ کی ساری ٹینشن ختم ہوگی. اگر آپ یہ کہیں کہ پری ایمپٹیو سٹیپ ہے US سینکشنز اوائڈ کرنے کے لیے,
I'll buy it. I'll want to discuss further. सर 3 साल से गवर्नमेंट इधर है, हाफिज सईद भी इधर है, जलसे भी कर रहा है, बातें भी कर रहा है, यारी तो बल्कि अभी कोल्ड हुई हुई है, सर्द खाने में है, यारी तो बड़े अरूज के ऊपर थी साड़ी और बर्थडे डिप्लोमेसी के टाइम पे, तब भी इसको अंदर किया जा सकता था। अब दलील में मैं वही तो दलील दे रहा हूं कि बुनियादी तौर पे मोदी को खुश करने के लिए इंडिया के साथ अपने ताल्लुकात खराब नहीं करने, पाकिस्तान की आवाम का सत्यानाश हो जाए, हमारा पानी जो है वो बंद हो जाए, हमारे पानी के ऊपर ये डैम्स बनाते रहें, ये हमारे जनाब गिलगित बल्तिस्तान को और हमारे बलूचिस्तान को अलग करने का हिंदुस्तान लगाता रहे, हमारा वजीर आज़म मुंह में गुंगनी डाल के उसकी हाँ में हाँ मिलाता रहेगा। थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपके नाजरीन को दे दूं, क्योंकि ये तो बिल्कुल अजीब ही गुफ्तगू हो रही है। बहरहाल इसका है जी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन 1267 2011 में वहाँ पर लिस्टिंग हुई थी जी इन ऑर्गेनाइजेशंस की, और इम्प्लीमेंटेशन ऑब्लिगेटरी बनाई गई थी। उसमें ट्रैवल बैन ऑन 37 इंडिविजुअल्स था, आर्म्स एम्बार्गो लाइसेंसेस कैंसिल करने का था। 2012 की बात है, 2008 में यूएस ने लगाई, 2011 में यूएनएससी ने लगाई, अर्सो सुन 2017 में कित्थों याद आ गया। मैं आपको बता रहा हूं, मैं अगर आप इंडियन फिल्मों के ऊपर से पाबंदी क्यों खत्म कर रहे हैं? ओके, एक वक्फा ले लीजिए, यानी एक टाइम फ्रेम है। आई वुड आल्सो लाइक टू कंफर्म ड्यूरिंग द ब्रेक कि ये क्या वाकई 5-6 साल का टाइम फ्रेम है कि नहीं, एंड इफ सो फिर शायद दबाव से, सैंक्शन से हट के ये दलील वजन रखे, अदरवाइज अगेन इट सीम्स जस्ट आउट ऑफ प्रेशर। एक वक्फे के बाद पैनामा जो एक बड़े कलीदी मोड़ के ऊपर आके खड़ा हो गया है, जिधर हसन हुसैन के वकील साहब कह रहे हैं कि भाई 45 साल का अकाउंट नहीं दे सकता, यही है जो है, और आपका दायरा इख्तियार ये, आप भी इस हदूद से तजावुज़ नहीं कर सकते। क्या हदूद है? स्टे विद न्यूज़, आई विल बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सो आज इन अ नटशेल हसन हुसैन साहब के वकील ने कहा कि मैं मनी ट्रेल जो जितनी दे सकता था वो आपको दे चुका हूँ, मज़ीद एविडेंस या गैप्स फिल करने की जिम्मेदारी मेरी नहीं है, पार्शल या लाइट बर्डन है मेरे ऊपर, और कोर्ट भी एक महदूद दायरा कार तक काम कर सकती है, कन्विक्ट या एक्विट किसी को नहीं कर सकती, इंक्वायरी ज़रूर करा सकती है इदारों से, कमीशन ज़रूर बनवा सकती है, मगर 184(3) के तहत ये प्रोसीडिंग्स है, ट्रायल नहीं है, और इसके अंदर किसी को गिल्टी करार नहीं दिया जा सकता और एविडेंस भी रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता। बात मुक गई बेसिकली इन अ नटशेल। चौहान साहब से शुरू कर लूँ पहले? जी चौहान साहब, आप कुछ लाए नहीं और ये कहते हैं हम जो ले आए इसको आप कबूल करना पड़ेगा, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट को ये है कि इस वक्त 2 मनी ट्रेल्स है ना एस्टेब्लिश हो चुकी हैं। एक हकीकी है जोइस हाक डार साहब वाली कन्फेशनल स्टेटमेंट वाली है, जो BBC की जनाब आपकी डॉक्यूमेंट्री वाली है, जो FIA वाली जो रहमान मलिक साहब की क़यादत में है, जो द गार्डियन वाली है, जो जर्मन अखबार वाली है, जो आयरिश अखबार वाली है, जो वाशिंगटन पोस्ट और न्यूयॉर्क टाइम वाली है, जो आपके रेमंड बेकर वाली है, वो सारी हकीकी मनी ट्रेल्स हैं। एक है कतरी मनी ट्रेल जो सिंपल इतनी है कि जब ना माना दिल दीवाना, कलम उठा के जाने जाना, खत मैंने तेरे नाम लिखा, हाले दिल तमाम लिखा, और उस मनी ट्रेल के अंदर ना कोई चेक है, ना कोई बैंक ट्रांजैक्शन है, ना कोई आपके रसीद है, ना कोई आपकी जनाब पेपर्स हैं, ना कोई वोचर है, कुछ भी नहीं है तो खोता रेडी है, घोड़ा रेडी है, डिगी रेडी है, ऊंट रेडी है, कि ऊँटों में लाद के, खोतों में लाद के पैसा आ रहा है, पैसा जा रहा है। राजा साहब ने बात की है, दलील दी है सर, तब 1000 दिरहम के नोट होते थे, अगर आप 2 मिलियन के एवज 1000 दिरहम स्टैक कर ले सर, इतना खद्दा बनता है, ऊँट की जरूरत नहीं है, इस बात को आप छोड़ दें, ये आज वो साबित कर चुके हैं। सुने मनी ट्रेल की सुनाए, 2.5 महीने से क्या हो रहा है? ऊँट साउंड्स वेरी कूल, मैं बताता हूँ ना, बट डिडंट नीड इट सर। मनी ट्रेल का क्या हुआ जी? नहीं करते, जरा सा आगे बढ़। मैं आगे बढ़ रहा हूँ। आपके जनाब हेयरिंग शुरू हुई, शेख अकरम साहब से पूछा अदालत ने मनी ट्रेल, उन्होंने कहा जी सुलेमान भट्ट साहब बताएंगे। सुलेमान भट्ट साहब से पूछा मनी ट्रेल, उन्होंने कहा जी मखदूम अली खान साहब बताएंगे। मखदूम अली खान साहब से पूछा मनी ट्रेल, उन्होंने कहा जी शायद हामिद साहब बताएंगे। शायद हामिद साहब आए, उनसे पूछा मनी ट्रेल, उन्होंने कहा जी सुलेमान अकरम राजा साहब बताएंगे। सुलेमान अकरम राजा साहब से पूछा, उन्होंने कहा जी वो सारा मियां मोहम्मद शरीफ साहब को पता था। ये 45 साल सर, ये बात जस्टिस खोसा ने भी कही, दानियाल साहब, जस्टिस खोसा ने भी ये बात कही कि ये बर्डन ऑफ प्रूफ और ये गुत्थी जो है, जो एक दूसरे के ऊपर गर्म आलू की तरह फेंक दी जाती है, ये एंड में आके सलमान खान राजा के सर आ गई और वो कहते हैं 45 साल का हिसाब मैं नहीं दे सकता। अगर मैं आपको थोड़ी सी याद दहानी करवा दूं तो केस के शुरू में ये फैसला हुआ था कि सिर्फ फ्लैट्स की हद तक
جو اونس آف پروف ہے وہ ڈیفینڈنٹ پہ ہے کیونکہ انہوں نے تسلیم کر لی ہیں. آپ کو یاد آ گیا جو باقی اونس آف پروف ہے, جو ایلیگیشنز لگائی گئی ہیں عمران خان کی طرف سے, جن کو الزام خان بھی کہتے ہیں, آج عدالت میں بھی کہا کہ انہوں نے خود کہا کہ میرا کام صرف الزام لگانا ہے. سلمان خراجہ نے کوٹ کیا انہیں جی, اور ساری عدالت ہنس پڑی. تو اس میں جو اونس آف پروف ہے فلیٹس کا وہ تو حسین نواز صاحب دے رہے ہیں نا جی. اب باقی جو ساری رام کہانی ہے کہ یہ کہتے تھے کہ پیسے, سر ایک ایکسل اسپریڈ شیٹ دی ہے, میں اگر مکمل اسے آپ منی ٹریل کہتے ہیں؟ ٹائٹل کی بات کر رہا ہوں. آج اگر آپ عدالت میں تھیں, اقبال اعتراف کر چکے ہیں یہ میرا ہے جی, اور انہوں نے ثابت کر, جب وہ ثابت کریں گے کہ میرا ہے تو پھر مریم نواز بھی بینیفیشل اونر نہیں نظر آتی اور نواز شریف صاحب بھی نہیں نظر آتے, کیس سارا گر جاتا ہے نا. ثابت کس طرح؟ تو آج میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں, اگر آپ موقع دیں. اس میں آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا بالکل یہ میری ذمہ داری ہے اور میں آپ کو ثابت کروں گا, اور کورٹ نے ان کو کہا کہ یہ جو بیرر سرٹیفکیٹ کے حوالے سے انٹرنیشنل لا ہے وہ آپ ہمیں آ کے بتائیں. تو انہوں نے کہا جی نیکسٹ ہیئرنگ پہ میں بالکل بتاؤں گا. تو اگر وہ صبح ہوتی ہے, اب پتہ چلا ابھی خبر چلی ہے کہ عظمت سعید صاحب کا شاید کوئی ہارٹ کا ایشو ہو گیا ہے, غالباً وہ اسٹیبل ہے اور ٹھیک ہے. آپ ابھی تو بیرر سرٹیفکیٹس میں نا, آج کی کہانی وہ سو انٹرسٹنگ, آج تھرو آؤٹ آپ نے بات سنی کہ بھئی یہی بات ہو رہی تھی کہ صاحب نہیں, آپ نے ثبوت کی بات کی نا جی, تو اس میں دیکھیں آپ کے ناظرین کو میں کنفیوز نہیں کرنا چاہتا, یہ بڑا آسان ہے اسٹنٹ کھیلنا, جی فلانی بات ادھر کی ادھر کر دی. جو حقائق ہیں وہ یہ ہیں کہ جو بیرر سرٹیفکیٹ ہے عظمت وہ سعید صاحب ابھی ہسپتال میں پڑے ہیں, دانیال صاحب آج انہوں نے کہا we are starving, ہم بھوکے ہیں دستاویزات کے لیے, اگر میں جملہ ہی نہیں, چلیں آپ سٹارو کرتے چلے جائیے گا کیونکہ مجھے تو آپ جملہ نہیں مکمل کرنے دیتی نا, جو چیز آپ کو یاد آتی ہے بیچ میں بولتے ہیں. یاد نہیں سر, میں تو نوٹس بنائے ہوئے ہیں. اگر مجھے جملہ مکمل کرنے دیں گی تو پتہ چلے گی نا, تو میں آپ کو یہ ڈسکشن, پھر جملہ تو مکمل کرنے دیں. ڈسکشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ روڈلی انٹرپٹ کر دیں کسی کو. میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو بیرر سرٹیفکیٹ ہے وہ ایک انٹرنیشنل ریکگنائز انسٹرومنٹ ہے جی جی, اور اس کا بیرر سرٹیفکیٹ کا جو وصول ہے حسین صاحب کو وہ 2006 میں ہوا. وہ کس طرح سے ہوا وہ بھی بتایا گیا, اور اب عدالت نے ان سے مانگا کہ اس کے اوپر آپ ہمیں انٹرنیشنل لا بتائیں اور اس کا پریسیڈنٹ ہمیں بتائیں. اب آپ آدھی کہانی وہ بتائیں گے, آدھی کہانی بتا رہے ہیں. یہی انہوں سے آج جج صاحبان نے کیا استفسار نہیں کیا کہ یہ بیرر شیئرز قطر میں کیا کر رہے تھے, کس کے پاس موجود تھے, کیوں موجود تھے, ٹھیک ہے نا جی. تو اسی بات پہ, چونکہ آج بھی کلوزنگ پہ یہ باتیں ہوئی ساری, تو اسی بات پہ اب کل وہ آ کے بتائیں گے. اگر کل ہوگی تو کورٹ, اگر نہیں تو پرسوں ہو جائے گی. تو اس میں کون مطلب ایشو کیا ہے, آپ بات کر لیجئے, پھر میں بتاتی ہوں آج ریمارکس کیا تھے, ایشو کیا ہے میں بتاتی ہوں. میں آپ کو بتاتا ہوں جناب والا, انہوں نے کہا کہ ہم نے جو کچھ کیا ہم نے نقد پہ کیا. حالانکہ یہ فیکٹ ہے کہ 70s کے اندر کم از کم 40 کے قریب بینک جو ہے نا وہ قطر کے اندر کام کر رہے تھے. آدھی ٹرانزیکشنز ان کی بینکوں کے تھرو بھی ہیں, مگر راجہ صاحب نے کہا میوچولی ایکسکلوسیو نہیں ہے نا. 80 کی دہائی کے آپ میاں محمد, اور جج صاحب کہتے ہیں کہ جو جب ملینز میں بات آتی ہے تو پھر آپ نقدی پہ چلے جاتے ہیں. آپ میاں محمد شریف صاحب کے قطر کے جناب ملکی سفر جو ہے نا, جو بیرون ملک سفر کیا, اس کی آپ جناب منگوا لیں تفصیل. آپ یقین جانے, سنیں تو صحیح, وہ آپ کو نہیں ملے گی. اور آپ ایک منٹ سن لو, بیچ میں نہیں ٹوکنا. آپ دیکھ لیجئے گا کہ ایک وقت آئے گا ان کا وکیل یہ کہے گا عدالت کے اندر کہ میاں محمد شریف صاحب جو ہے وہ تیرتے ہوئے بحیرہ عرب سے جو ہے وہ قطر گئے تھے جو ہے نا, تیرتے ہوئے جو ہے نا, ٹھیک ہے نا جی. یہ وہ یقین جانے حرکتیں کر رہے ہیں عدالت کے اندر کہ پوری قوم ہستی ہے. صبح جب آپ کی ہیئرنگ سٹارٹ ہوتی ہے نا, ساری پاکستانی قوم ٹی وی کھول کے بیٹھ جاتی ہے اور اس انتظار میں ہوتی ہے کہ کوئی نوا لارا لا کے سانو رول جا, چوٹیا میں ایک چوٹ اور بول جا. ہر روز ان کا وکیل, ان کے سپوکس مین ایک نیا جھوٹ. لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ میں بھی آپ کے سامنے رکھوں گا, اس پاناما ایشو سے ریلیونٹ ہے. ہم نے 80s کے اینڈ میں اور 90s کے شروع میں بینگ اے پولیٹیکل کارکن اور یوتھ لیڈر دیکھا کہ نواز شریف صاحب اور نون لیگ نے کریکٹر اسیسینیشن کی ایک روایت قائم کی تھی بینظیر بھٹو صاحبہ کی اور محترمہ نصرت بھٹو صاحبہ کی. آج دوبارہ سے ان کی بیٹی محترمہ مریم نواز صاحبہ نے وہی روایت دوبارہ تازہ کی ہے. آپ یقین جانیں, یہ میرا بھائی ہے, انہوں نے اور ان کے باقی جتنے سپوکس مین ہیں جس انداز سے بلو دا بیلٹ باتیں کرنا شروع کی ہیں, اپنی ذات کو بھی, اپنے خاندان کو بھی, اپنے ساری فیملی بیک گراؤنڈ کو, ایک مریم نواز صاحبہ کی جو ہے وہ شیربات کے لیے یہ سارا کچھ جو ہے اس کو ذلت اور رسوائی کا شکار. اگر آپ ایک جملے کا موقع دیں میں آپ کو بتاتا ہوں. میری ان سے ریکویسٹ ہے, یقین جانے کل میں نے اکبر ایس بابر کے ساتھ جس کی معافی مانگ لیں آپ کا قد کاٹ ادھر پہنچ جائے گا. آپ موقع دیں گی تو کل میں نے اکبر ایس بابر کے ساتھ پروگرام کیا. مجھے پروگرام کے پروڈیوسر نے آج سپریم کورٹ میں بتایا کہ اکبر ایس بابر نے اسے بتایا کہ مریم نواز صاحبہ میرے ساتھ پورے پروگرام میں انٹیکٹ تھی اور مجھے بتا رہی تھی کہ تم نے کیا کیا عمران خان کے متعلق بلو دا بیلٹ بات کرنی ہے. خدا کا واسطہ ہے, میں پوری قوم کے سامنے کہوں گا, نواز شریف صاحب کو ریکویسٹ کروں گا, دانیال عزیز صاحب کے ذریعے سے بھی, خدا کا واسطہ ہے دوسروں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کے حوالے سے
اس انداز سے بلو دا بیلٹ بات مت کریں. ساتھ بیٹھے آپ شیشے کے گھر میں بیٹھے ہیں, شیشے کے گھر ٹائم کا کوئی تعین کرنا ہے تو آپ کر لیجئے گا, کیونکہ مجھے شوق نہیں ہے فرینکلی اس طرح. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آج ان کے پنجاب کے لیڈر ہیں وہ اعجاز صاحب, جو جماعت اسلامی کے وہ کیا نام ہے ان کا, انہوں نے باہر آ کے ایک بہت ہی واہیات قسم کی گفتگو کی اور ہم پیچھے کھڑے تھے, انتظار کر رہے تھے. یہ صبح 11 بجے جو بریک ہوتی ہے تو اس وقت کے دوران, میں اس بات کو دہرانا بھی نہیں چاہتا ہوں. اور عمران خان صاحب نے اپنے جلسوں میں مریم کا نام لے کے کہا کہ اس بیچاری کو آگے کر دیا اور اس طرح کی باتیں. مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے کبھی نہیں بات کی. انہوں نے کہا کرو آپ جھوٹا بولو ادھر آن ریکارڈ. دیکھیں اگر آپ نے مجھے انٹرپٹ کرنا ہے تو you get ready, you can be ready for that yourself also. نہیں میں تیار ہوں. ٹھیک ہے جی, تو اس میں میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بالکل نون لیگ کا نہ یہ روایت ہے نہ یہ طریقہ کار ہے. کیا کہا تھا خان صاحب نے مریم بی بی کے بارے میں؟ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے اپنی بیٹی کو آگے کر دیا اور وہ بھی نہیں بچا سک رہی, اور بھی کافی کچھ کہا, میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا. ٹھیک ہے جی, تو اس میں یہ ہے آج اعجاز صاحب نے جو باتیں کہیں, نازیبہ بات اس میں نہیں, اس میں میرا مطلب ہے کہ آپ آج اعجاز صاحب کا گفتگو سن لیں, منگوا کے وہ ٹیپ چلا دیں. ٹھیک ہے جی, تو اس میں یہ ہے اگر آپ میرا جملہ مکمل ہونے دیتے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ یہ بالکل جو بھی باتیں کی گئی ہیں, ایک تو یہ فیکچول ہے, پہلی بات تو یہ ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ 8 مہینے کے لیے میری عرض سن لیں پلیز, فار گاڈ سیک, آپ جملہ نہیں مکمل کر لیں, then I don't have to carry on any thought that comes to you should allow a sentence to finish نا. تو on the television for 8 months 8 مہینے کے لیے ہم نے ایک لال سیاہی لگا کر دائرے مار کے مخص شکل کر کے اور ان کے کارٹون کی طرح حلیہ بگاڑ کے مختلف قسم کی باتیں جو سنی, اور وہ خوفناک میوزک پیچھے چلا کے. آپ کا کیا خیال ہے, آپ کو پتہ ہے ICIJ کی ویب سائٹ پہ کیا لکھا ہوا ہے کہ we neither suggest nor imply that any law has been broken nor any wrongdoing has been done. اور اسی ICIJ کی سٹوری میں لکھا ہوا ہے کہ مریم نواز was acquitted on money laundering, tax fraud and یہ جو hiding of assets in 2000. وہ نہیں کوئی بتاتا لا کر کے. تو یہ ایک کیمپین چلائی گئی تھی بڑی سوچی سمجھی, اور اس کے اوپر پرائم منسٹر کا نام غلط ڈالا گیا تھا. اور اب جب اس کا ریئیکشن آ رہا ہے, جب اس کا ریئیکشن, اور یہ ریئیکشن آ رہا ہے, کسی کو شوق نہیں ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ کوئی اپولوجی نہیں ہے, یہ مزید بڑھتا چلا جائے گا. اگر یہ اس طرح سے کریں گے تو یہ بالکل مزید بڑھتا چلا جائے گا. اور ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ ابھی ہم نے صرف آغاز کیا. ایک سیکنڈ اعجاز چودھری صاحب السلام علیکم. کوئی بات نہیں چودھری صاحب, میں نے سنا نہیں ہے ذاتی طور پہ, آپ نے کوئی نازیبہ باتیں کی ہیں مریم بی بی کے حوالے سے آج میڈیا پہ آ کر؟ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. میں جو کچھ کہا ہے وہ ریپیٹ کر دیتا ہوں اور آپ کو جج بنا دیتے ہیں. میں نے یہ کہا کہ میں نے جس معاشرے سے ہم تعلق رکھتے ہیں, ہم اپنے مرے ہوئے ماں باپ کے لیے مغفرت کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں, کچھ پڑھ کے کچھ خیرات کرتے ہیں. اور یہاں پر یہ اپنے فوت شدہ والد کو لا کر بحث کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ اس کے پاس ہے, اس سے جا کے جو کچھ سلمان راجہ صاحب نے آج اور گزشتہ کل عدالت میں کہا. اور دوسرا میں نے یہ کہا کہ ہم اپنی بیٹیوں کی حفاظت کرتے ہیں, ان کا نام بھی سامنے نہیں آنے دیتے, اور انہوں نے سارا کچھ لاگے فوکس اپنی اولاد کے اوپر کر دیا اور اپنی بیٹی کی. انہوں نے اور بھی بہت کچھ کہا, یہ میں نے کہا. آپ اگر چاہیں. اچھا وہ کہہ رہے ہیں میں نے صرف اتنی بات کی ہے because I wanted to know سر کہیں نہ کہیں سے تو یہ معافی کا سلسلہ شروع ہوگا, کہیں رکے گی بات. آپ مجھے ایک بات بتائیں, پارلیمنٹ میں جو نعرے لگے ہیں یہ زیبا گفتگو تھی؟ وہ نواز گو نہیں کہ گلی گلی میں شور ہے, نواز شریف چور ہے, ساری دنیا کہہ رہی ہے یہ پارلیمنٹ کی لینگویج ہے چور والی. یہ بھی جہانگیر ترین سے ہوا ہے. آپ نکر پہنتے تھے اس وقت پھرا کرتے تھے امریکہ میں, یہ بھی ہوا ہے بیچارہ جہانگیر ترین سے. یوتھ پالیٹکس اور اس کا قصور نہیں, نکر پہنتے اس کو کچھ نہ کیا بیچارے. آپ کیا بات کرتے ہو یار, یہ بیچارہ کچھ دن اس نے آج پوری دنیا کے اندر سب سے نفرت کا اگر کچھ سیمبل ہے نا وہ یہ طلال جناب سے دلیال عزیز صاحب ہے. یہ طلال اور دلیال, یہ دو کی جوڑی قسم خدا کی سب سے زیادہ نفرت. ایک میرا سوال ہے, ان کے گھر والے بھی ان سے تنگ ہیں, ان کے والد صاحب ان سے تنگ ہیں کہ یار یہ کیا چیز ہے یار, قسم خدا کی. ایک سیکنڈ, پھر والد بچوں پہ نہیں آنا, والد بچوں پہ نہیں آنا. یہ سارا دن کیا کہتے ہیں, ان کو کیا ہے جی, ان کا قصور نہیں ہے. کورٹ کے باہر کے فرد کیا جو ہے وہ خان صاحب کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں. ابھی تو میں بڑے کنٹرول میں ہوں,
اگر میں ان کے حوالے سے کٹا چٹا کھولوں گا تو آپ حیران رہ جائیں گی. نہیں کھول سارا دن خان صاحب کے حوالے سے وزارت ملی نہیں ان کو. یہ بھیجے گئے میرے ساتھ پرسنل ہونے کے لیے. شادیہ خوش کے پیچھے جو ڈانسر لاہور یہو کرنے والے کانٹینٹ پہ کام کرنا لاہور یہو کرنے ہیں انہوں نے. اچھا ہو رہا ہے. میں خوش ہوں کہ آپ کے ساتھ جو ہو رہا ہے. ایک سیکنڈ چوہان صاحب پلیز 5 سیکنڈ. آج زبیر عمر صاحب گورنر بن گئے, ان بیچاروں کی قسمت میں وہی فاقے ہو گیا نا اسٹیبلش. لیٹس موو آن. چوہان صاحب 1 سیکنڈ پلیز, نو انٹرپشن. میں آپ سے بات کرنا چاہ رہی تھی بیکاز آئی ریمبر لاسٹ ٹائم یو ور آن مائی شو اینڈ وی ور ڈسکسنگ سعد رفیق نے جو خطاب کیا تھا, وہ یاد ہے خالی ہال سے, مگر وہ جو شے سرخیاں بنی تھی, بہت بڑی خبر بن گئی تھی. اینڈ یو سیڈ کہ مہر یہ غلط بات ہے. آپ کیوں یہ کہہ رہی ہیں؟ آپ امپلائی کر رہی ہیں کہ یہ جج صاحبان سے مخاطب ہیں. یہ نہیں ہے جج صاحبات سے مخاطب. یو شوئنگ اے بائس. نہیں, میں نے یہ نہیں کہا تھا. آئی ایم سوری. میں نے یہ کہا تھا آپ کو. یو سیڈ آئی آبجیکٹ. یس, میں نے اس لیے کہا تھا کیونکہ آپ سعد رفیق کا جو جلسے میں بیان تھا, جلسہ نہیں تھا, کمرے میں تھا, چلیں خالی ہال گیدرنگ تھی, جو بھی ہے, ایک سیاسی فنکشن تھا ایسے کہہ لیں, ٹھیک ہے. اور میں آپ کے سامنے کورٹ کا آرڈر دکھا رہا تھا جس میں لفظ جو ہے عدالت نے پہلی دفعہ یہ عمران خان صاحب کے لیے فلتھی کا لفظ ہے. فلتھی کی ترجمانی ہے انصاف کے لیے بھی. آج سعد رفیق صاحب کے بیان کے اوپر جسٹس کھوسا نے کیا کہا؟ آپ تھے عدالت میں؟ جی مجھے نہیں معلوم ہے انہوں نے کیا کہا ہے, لیکن نہیں, ایک منٹ کے لیے آپ نے غلط, آپ ضرور بتائیں, لیکن آپ نے ایک غلط ترجمہ کیا ہے. ہماری جو پچھلی مرتبہ تھی, میں آپ کو کہہ رہا تھا میرے پاس کورٹ کا آرڈر ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ عمران خان غلیظ ہے اور حیوان ہے, اور آپ کہہ رہی تھی کہ وہ سعد رفیق نے بھی بات کی ہے. تو میں نے کہا یہ مقابل نہیں ہے, کورٹ کا آرڈر کی صداقت زیادہ ہے. آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ کو کیوں لگ رہا ہے کہ جج صاحبان سے مخاطب ہیں, یہ پی ٹی آئی کے وکلا سے مخاطب ہیں, یہ آپ غلط انٹرپریٹیشن دے رہی ہیں, باعث دکھا رہی ہیں. یہ میرا یہ ویو تھا بالکل. اچھا ایک سیکنڈ, نہیں یہ چوہان صاحب میرے لیے اسٹیبلش ہونا ہے. خاموشی, انہوں نے اپنا کام بھی تو پورا کرنا بیچارے نے. آج جسٹس کھوسا نے یہ, ہم نے تو کوئی وزارت کے لیے یا کوئی سینٹر کے لیے یا گن کلب کی جناب انلیگل جناب ایڈمنسٹریشن کے لیے تو ہم نے کچھ کرنا نہیں ہے. ہم تو ایک کاز کے لیے کر رہے ہیں کہ پاکستان سے چوروں لٹیروں نوسربازوں سے جان چھوٹے, پیسے بھی تو پورے کر رہے ہیں. ان کو یہ کر رہے ہیں کہ ہمیں اصلاح شریف دے دو. بہت شکریہ دونوں میں, بہت شکریہ. آج کے قانونی نکات کیا تھے آپ کو کل تفصیل میں انشاءاللہ اعتزاز احسن کے ساتھ بتائیں گے. اجازت دیجیے, گڈ نائٹ.